بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام ویڈیو دیکھنے والوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میں مزمل حسین، ایم فل بورڈ نے بہادر ذکر یونیورسٹی ملتان۔ آج میں ایک نیو لائن کپ کاٹن کی اس کو وزٹ کرنے آیا ہوں۔ یہ ایک پروگریسو فارمر کے فیلڈ کے اندر کاش کی گئی ہے۔ ورائٹی کا نام جو رکھا گیا ہے وہ سپر گولڈ ہے، اور یہ ماشاء اللہ سے یہ سکنگ ریزسٹنٹ ورائٹی بھی ہے، اور اس کے جو لیوز ہیں ویلویٹی، اور یہ اس کے اوپر فروٹنگ ماشاء اللہ سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ اس کی کاشت فروری کے آخری ہفتے کے اندر کی گئی ہے، اور آج 16 مئی 2023 ہے۔ اور یہ اس کے اندر جو پلانٹ سے پلانٹ کا فاصلہ ویسے رکھنا چاہیے تھا وہ تقریباً 2.5 فٹ کا تھا، لیکن یہاں پہ پودے زیادہ کاشت کر دیا گیا ایکڑ کے اندر۔ اور یہ اس ورائٹی کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس کے اوپر جو سفید مکھی کا اٹیک کم ہوتا ہے یا نہ ہونے کے برابر دوسری ورائٹیز کی نسبت۔ اور اس کے پتوں کا سائز بھی چھوٹا۔ یہ میں پروگریسو فارمر کا جو نمبر ہے وہ بھی نیچے چلا دی ہے، اس سے کوئی بندہ بھی رابطہ کر سکتا ہے کسی بھی وقت۔ اور انشاءاللہ یہ امید ہے کہ بہت اچھی یہ ییلڈ دے گی یہ ورائٹی، باقی اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جاننے والی ہے۔ اور یہ ابھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنی زیادہ گڈیاں لگی ہوئی ہیں، اور اس کی برانچز بھی کتنی زیادہ، نوڈ سے نوڈ کا فاصلہ بھی بہت کم، اور پتے سے پتے کا فاصلہ بھی کم ہے، اور پتے کا سائز بھی تھوڑا چھوٹا ہے۔ اور یہ ایک خصوصیت ہوتی ہے کہ جن کے اوپر سکنگ انسیکٹ کا اٹیک کم ہو، ان کے پتے جو ہوتے ہیں وہ ویلویٹی رنگ کے ہوتے ہیں اور چھوٹے ہوتے ہیں، اور پتوں کے نیچے چھوٹے چھوٹے بور ہوتے ہیں، تا اس کے اوپر کم اٹیک ہوتا ہے انسیکٹس کا۔